अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे और यकीनन अपना काम भी बाकायदगी से कंप्लीट कर रहे होंगे। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक्स, पेज नंबर 9। बच्चों, सूरह अनफाल का हम चैप्टर 2 पढ़ रहे हैं। ये आयत 11 to 19, आयत नंबर 11 से 19 तक है। और प्रीवियस लेसन में हमने जो है आयत नंबर 14 तक कंप्लीट की थी रीडिंग, और इसके साथ साथ मैंने आपको कुछ वर्ड्स इनसर्कल करवाए थे मीनिंग्स के लिए। उम्मीद है अपने कॉपी में लिख लिए होंगे। आज हम आगे से आयत नंबर जो 15 है वो स्टार्ट करेंगे। प्रीवियसली हमने पढ़ा था कि जो कुफ़ार को सज़ा देने के बारे में यहाँ पर हुक्म आया था कि उनकी गर्दनों पे ज़रब लगाओ, उसके हवाले से अगली आयत में वजाहत भी है साथ साथ कि क्यों उनको इतनी सख्त सज़ा दी जा रही है। इसलिए कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत की थी, और जो भी अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करता है तो अल्लाह ताला शदीद अजाब देने वाला है। और इसके साथ साथ ये कि ये जो सज़ा मिल रही है ये तो यहाँ पर है, ये इसके बारे में इस सज़ा का मज़ा तो यहाँ पर चख लो, लेकिन अल्लाह ने तो काफिरों के लिए दोज़ख में भी दोज़ख का अजाब भी तैयार कर रखा है। तो यहाँ तक हमारी रीडिंग कंप्लीट हो गई थी। अब जो हम आयत शुरू करेंगे उस आयत में मोमिनीन को ख़ास तौर पे कुफार से मुकाबले की सूरत में कुछ हिदायत दी गई हैं, और एक ख़ास हुक्म है कि कुफार से मुकाबला हो तो उन्होंने क्या तर्ज अमल इख्तियार करना है। ठीक है, तो इस आयत को पढ़ते हैं और समझते हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो, आमनू जो ईमान लाए हो, यानी कौन? मोमिनीन। आप यहाँ पे दो तरह से लिख सकते हैं तर्जुमा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, या फिर आप सिंपल मोमिनो लिखेंगे तो भी वो मुखातिब में आता है, मोमिनो, क्योंकि यहाँ पर मुखातिब करके कहा जा रहा है किसको? मोमिनों को। ठीक है, तो दोनों तरह से आपको तर्जुमे के दौरान भी ये लफ्ज मिलेगा। किसी जगह पर इसका मतलब मोमिनो लिखा है और किसी जगह पर आप पूरा लिखेंगे ए अहले ईमान, ए अहले ईमान, या आप लिखेंगे ए ईमान वालो। ठीक है, तीनों तरह की ट्रांसलेशन जो है वो इसके लिए आती है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, या ए अहले ईमान। इज़ा, जब, लकी तुम, तुम्हारा मुकाबला हो, लकी तुम, मुकाबला होना, आमने सामने आना, मुलाकात होना। ठीक है, इज़ा लकी तुम, जब तुम्हारा मुकाबला हो, अल्लज़ीना कफरू, काफिरों से, वो लोग जो काफिर हैं, जब तुम्हारा काफिरों से मुकाबला हो। ज़हफ़न, ज़हफ़न कहते हैं मैदान जंग में, यानी वैसे कई जगहों पे मुकाबला हो सकता है किसी भी सूरत में, लेकिन ख़ास तौर पे मैदान जंग में, यानी जब तुम मैदान जंग में कुफार से जंग करने के लिए आओ, तुम्हारा सामना हो जाए, तो क्या करना है? फला तुवल्लूहुमुल अदबार, फला तो नहीं, तुवल्लू तुम फेरना, हुम उनसे, अदबार पीठ, पीठ फेरना, जैसे पलट के चले जाना होता है उसे पीठ फेरना कहते हैं, उर्दू में मुहावरा है ये। तो क्या हुक्म है कि अगर जब तुम्हारा कुफार से मैदान जंग में मुकाबला हो, फला तुवल्लूहुमुल अदबार, तो तुम उनसे पीठ ना फेरना, यानी ऐसा ना हो कि कुफार को देखकर या उनकी बड़ी तादाद को देखकर, लश्करों को या बहुत असलहा देखकर तुम खौफ खा जाओ। तो ऐसा नहीं होना, ना तुमने खौफ खाना है और ना पलटकर भागना है। ठीक है जी, ये बहुत अहम आयत है। कुफार से मुकाबले की सूरत में ये हिदायत है जो सबसे पहली हिदायत मुसलमानों को, मोमिनों को दी गई। क्या चीज? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इज़ा लकी तुमुल्लज़ीना कफरू, जब तुम्हारा काफिरों से मुकाबला हो, ज़हफ़न मैदान जंग में, फला तुवल्लूहुमुल अदबार, तो उनसे पीठ ना फेरना। ठीक है, अब उसके आगे जो है वो एक वजाहत भी आएगी और उसके आगे सजा भी है कि अगर पीठ फेरी तो क्या होगा। व मन, और जो, ये पीछे मन आपको ऊपर पिछली आयत में भी पढ़ा था, मई युशा के, मीम पर जबर के साथ जब होता है तो जो के लिए होता है हु। ठीक है, और मीम के साथ जेर होता है मिन, वो होता है से। ठीक है, माइनर सा फर्क है।
زیر اور زبر کا، اور معنی ٹوٹل چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. ومن ومئی اور جو بھی یولیہم ان سے پھیرے گا، پیٹ پھیرے گا، یومئذ اس دن مطلب جنگ کے دن، یعنی جب میدان جنگ میں مقابلہ ہوگا اور کوئی بھی اس دن اگر پیٹ پھیرے گا، دبرہ اس سے یعنی ان لوگوں سے، کفار سے اگر پیٹ پھیرے گا میدان جنگ میں، جنگ والے دن. اب یہاں پہ دو آپشن دیے گئے ہیں، الا سوائے، یعنی کس چیز کے؟ دو چیزیں ہیں جس کے بجائے جو ہے اگر پیٹ پھیرے گا، وہ میں یولیہم اور جو ان سے پھیرے گا پیٹ، یومئذ اس دن، دبرہ ان سے، ان لوگوں سے یعنی کفار سے، الا سوائے متحرفا لقتال. متحرفن کہتے ہیں تدبیر کو، پلاننگ کو، لقتال قتال کہتے ہیں جنگ کو، یعنی جنگی چال کے طور پر، جنگی پلاننگ کے لیے، سوائے چال کے لیے، جنگی چال کے طور پر. او یا، اور انگلش میں ہم لفظ یوز کرتے ہیں او یا، متحیزن جا ملنے کے لیے، الا فیا اپنی جماعت سے. یعنی دو چیزیں ہیں، دو ریزنز ہیں جن کی اجازت ہے. کون سی؟ یا تو جنگی چال ہو، متحرف لقتال جنگی چال کے طور پر، او متحیزن الی فیا یا اپنی جماعت سے جا ملنے کے لیے. یہ جماعت سے جا ملنے سے مراد کیا ہے؟ فار ایگزامپل اگر میدان جنگ میں ایک لشکر ہے، وہ دشمن سے مقابلے کے لیے لوگ آگے نکل گئے ہیں، جو کوئی ایسا شخص ہے، کوئی مجاہدین ہے ایسے جو آگے چلے گئے ہیں اور ان کا لشکر پیچھے رہ گیا ہے، تو انہیں لگتا ہے کہ وہ اکیلے مقابلہ نہیں کر سکیں گے اور انہیں اپنے لشکر سے میں شامل ہو جانا چاہیے. تو وہ شخص جو ہے وہ سپاہی پیچھے آ سکتا ہے اور آ کر اپنے لشکر میں مل جائے. یعنی اگر وہ جماعت سے، اپنے لشکر سے الگ ہو گیا ہے تو وہ واپس پلٹ کر آ سکتا ہے اور اپنے لشکر میں مل سکتا ہے. اس کے علاوہ یا پھر جنگی چال ہو، کوئی پلاننگ ہو، یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ دشمن کو وقتی طور پر یہ ظاہر کرنا کہ وہ پسپا ہو گئے ہیں اور لشکر آہستہ آہستہ پیچھے ہو جائے، اور پھر ارادہ یہ ہو کہ پھر اچانک پلٹ کر حملہ کر دیں گے. تو یہ ایک پلاننگ ہے، یعنی خوف زدہ ہو کر پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں، پلٹ کے بھاگ نہیں رہے ہیں، بلکہ پلاننگ ہے، اسٹریٹجی ہے ایک دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے. تو دو صورتیں ہیں. ان دونوں کے سوائے وَمَن یُوَلِّیہِم یَوْمَئِذٍ دُبُرَہُ اور جو بھی اس دن پیٹ پھیرے گا، ان دونوں آپشن کے سوا، فقد باء تو وہ گرفتار ہو چکا. یہ فقد جو ہوتا ہے، فا ہوتا ہے تو کے لیے، اور قد جو ہے یہ آپ پرفیکٹ ٹینس میں جیسے آپ کام کرتے ہیں نا، ماضی قریب میں کوئی کام مکمل ہو چکا، یعنی یہ بات نہیں ہے کہ ایسا ہوگا یا انہیں ملے گی، نہیں، ہو چکا، کر چکا. فقد جہاں پہ بھی آئے گا ہیز اور ہیو جیسے ہوتا ہے نا، کام مکمل کر لیا ہے، کر چکا ہے. تو بالکل اس معنی میں یہ قد آپ کو جہاں ملے گا وہ قریب کے وقت میں کسی کام کا مکمل ہو جانا. فقد باء تو وہ گرفتار ہو چکا، بغضب غضب میں، غضب غین زود اور بے، غضب میں، غصے میں، اللہ تعالیٰ کے غضب میں، من اللہ اللہ کے. جس نے بھی اس دن پیٹ پھیری، صرف ان دو آپشن کے، الا متحرف لقتال یا سوائے جنگی چال کے طور پر، او متحیزا الی فیہ یا اپنی جماعت سے جا ملنے کے لیے. یہ دو چیزیں ہیں جن کی اجازت ہے. ان کے علاوہ اگر جو بھی پیٹ پھیرے گا میدان جنگ میں، فقد باء بغضب من اللہ تو وہ اللہ کے غضب میں گرفتار ہو گیا. ومأواہ جہنم، مأوا کہتے ہیں ٹھکانہ، اور ہو اس کا، یعنی جس نے پیٹ پھیری ہے اس کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم ہے. وبئس المصیر اور وہ بہت بری جگہ ہے. یہ آپ کو ہدایت بھی مومنین کو دی گئی یہاں پر کہ پیٹھ نہیں پھیرنی، اور اگر کسی نے پیٹھ پھیری تو اس کی سزا کیا ہے وہ یہاں بیان کی گئی ہے. اور اس میں دو آپشنز دیے گئے ہیں کہ اگر ان کی کوئی اسٹریٹجی ہے یا وہ اپنے لشکر سے الگ ہو گیا ہے اور واپس جا کر اپنی جماعت میں ملنا چاہتا ہے، اپنے لشکر میں شامل ہونا چاہتا ہے، تو ان دو چیزوں کے لیے اگر وہ پلٹنا چاہ رہا ہے، واپس جانا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے. نہیں تو اگر کسی نے ان دونوں آپشن کے علاوہ پیٹھ پھیری میدان جنگ سے تو کیا ہے؟ فقد باء بغضب من اللہ تو وہ اللہ کے غضب میں گرفتار ہو گیا. ومأواہ جہنم اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وبئس المصیر اور وہ بہت بری جگہ ہے، وہ بہت برا ٹھکانہ ہے.
تو یہ آیت بہت امپورٹنٹ بھی ہے مومنین کو کفار سے مقابلے کی صورت میں بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی سزا کیا ہے وہ بھی اسی آیت میں یہاں پر موجود ہے. تو آج کے لیے آپ کے لیے یہ 2 آیتیں کافی ہیں، بہت امپورٹنٹ بھی ہیں، اس سے ریلیٹڈ کوسچن آنسرز بھی بنیں گے اور آپ نے اس کو اچھی طرح پڑھنا ہے، ٹرانسلیشن تیار کرنی ہے. ریمیننگ آیات انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ لیسن میں کرواؤں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.